बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। अबरार रशीद आपकी खिदमत में एक मरतबा फिर हाजिर है और आपसे दरख्वास्त है कि अगर अभी तक आपने इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो इसे सब्सक्राइब कर लें। जो बेल आइकन है उसको आपने ज़रूर प्रेस करना है। आपका बहुत बहुत शुक्रिया। एक मुबैना ऑडियो लीक और आई है और उस ऑडियो लीक में वाज़ेह तौर पर ये दिखाई दे रहा है, सुनाई दे रहा है, समझ आ रहा है कि अब PTI यानी पाकिस्तान तहरीक इंसाफ माफ़ी मांग रही है, ना सिर्फ पाक फ़ौज से बल्कि दरगुजर की इल्तिजा कर रही है मौजूदा वज़ीर आज़म मियाँ शहबाज शरीफ से कि खुदारा हमें जाने दें, खुदारा जो हुआ सो हुआ, ख़ान को माफ़ कर दें। अब आप सोच रहे होंगे कि ऐसा किसने कहा, क्यों हुआ। ये एक ऑडियो लीक है, मुबैना ऑडियो लीक। मैं पहले ये बता दूं कि बशुक्रिया सोशल मीडिया टॉक शो जो कि परवेज़ संधीला नामी एक नौजवान करते हैं शायद लंदन से, ये उनके बशुक्रिया मुझ तक ये मुबैना ऑडियो टेप या गुफ्तगू पहुंची है और बकौल सोशल मीडिया टॉक शो के ये PTI के जो मरकज़ी सीनियर नायब सदर हैं फवाद चौधरी और लंदन में मुकीम एक उनके ख़ानदानी दोस्त, कॉमन फैमिली फ्रेंड जुल्फ़िकार अहमद साहब के माबैन होने वाली गुफ्तगू की ये ऑडियो है। पहले आप ये ऑडियो सुनिए। ये ऑडियो में जो गुफ्तगू है आपने सुनी, उसमें वाज़ेह तौर पर ये सुना जा सकता है कि जनाब फवाद चौधरी एक शख्स से ये बात कर रहे हैं कि जनाब के सियासतदानों को आपस में मिल बैठना चाहिए और ये मामलात फ़ौज तक नहीं जाने चाहिए, आपस में बैठकर सारे मामलात तय करने चाहिए। जो आपने सारी बातें सुन ली हैं। फिर उसमें वो ये कहते हैं कि जनाब ये पैगाम पहुंचा दें, वो जो शख्स है जुल्फ़िकार अहमद, मुबैना तौर पर वो फवाद चौधरी से ये कहते हैं कि ये एनते नायल हो जाना है। तो वो कहते हैं हाँ लेकिन फ़ायदा तो कुछ नहीं होगा, तो देखते हैं। यानी वही एक इज्जो इनकसारी से भरपूर आवाज़ में फवाद चौधरी ये कहते हैं और वो भांप चुके हैं कि इमरान खान नाअहल होने वाले हैं और जिस वजह से अब वो माफ़ी तलाफ़ी पर आ चुके हैं। मैं कई दिनों से आपके सामने वीडियोस बना के पेश कर रहा हूँ, उसमें ये अर्ज़ कर रहा हूँ कि जनाब आजकल मिन्नतों तरलों का दौर है और अब बात इंतखाबात तो दूर की बात, अब तो बात इस हद तक पहुँच जाई है कि मुझे गिरफ़्तार न किया जाए, यानी इमरान खान को गिरफ़्तार न किया जाए और उनकी मज़ीद ऑडियोज़ और वीडियोज़ लीक ना की जाए। फ़िलहाल तो उस मामले में तातुल नज़र आ रहा है। गिरफ़्तारी का हम कुछ कह नहीं सकते कि होगी कि नहीं होगी। ख़बरें ये भी हैं कि अब 1 जनवरी के बाद इमरान खान शायद लाहौर से इस्लामाबाद मुंतकिल हो जाएंगे। इसकी वजूहात मुझे नहीं पता, मुमकिन है वो बेहतर समझते हूँ क्योंकि आने वाले दिनों में उनके इस्लामाबाद में बड़े तवातुर के साथ पेशियाँ भी हैं, या जनवरी के पहले हफ्ते में नए साल के आगाज़ पर वो इस्लामाबाद में बनी गाला वाली रिहाइशगाह पर या रिहाइशगाह में मुंतकिल हो जाएंगे। फिर उस ऑडियो में वो शख्स पूछता है कि जनाब ये पैगाम, ये आपका जो मैसेज है ये सुलेमान शहबाज को दिया जाए या शहबाज शरीफ को। तो उन्होंने कहा नहीं, डायरेक्ट शहबाज शरीफ को भेजें। फिर वो कहते हैं कि जनाब अच्छा जी मुख्तसर सा एक मैसेज भेजें तो वो फिर मैं आगे कर लूँगा। अब इस सारी बात से एक मामला या एक चीज़ वाज़ेह हो जाती है कि शायद मियाँ शहबाज शरीफ अब भी PTI या इमरान खान के लिए कोई सॉफ्ट कॉर्नर रखते हैं। उसकी वजह कुछ भी हो सकती है, मुझे नहीं मालूम। कोई कॉमन फ्रेंड्स हो सकते हैं, होते हैं ना इंसान के दरमियान के दोस्त, जो इमरान खान का भी दोस्त हो सकता है, मियाँ शहबाज शरीफ का भी दोस्त हो सकता है। और यही वजह है कि अब तक वो
للکارتے ضرور ہیں میاں شہباز شریف. ظاہر ہے آپ کو پتہ ہے کہ ہمارے وزیر اعظم بڑھ کے مارنے میں تو بڑے مشہور ہیں. یاد ہے آپ کو انہوں نے کہا زرداری میں تمہیں ادھر الٹا لٹکا دوں گا, تمہارے پیٹ سے میں آنتے باہر نکال دوں گا, تمہیں میں لڑکانہ کی گلیوں میں گھسیٹوں گا. تو وہ بڑک ان سے اچھی کوئی نہیں مار سکتا پاکستانی سیاست میں. لیکن دوسری جانب آپ کو پتہ ہے کہ ایک شخص جو کہ لندن میں بیٹھا ہوا ہے جس کا نام ہے میاں نواز شریف اور ان کی صاحبزادی مریم نواز, یہ دونوں ایسی شخصیات ہیں جن کے ہاں فی الحال عمران کو درگزر کرنے کے لیے کوئی گنجائش نہیں ہے. اس کی وجوہات ہیں, آپ جانتے ہیں میاں نواز شریف کے ساتھ عمران خان نے کیا سلوک کیا, یعنی باپ کے سامنے بیٹی کو جیل سے گرفتار کیا. ان کی اہلیہ آپ کو پتہ ہے کہ وہ چلیں ان پر کیا کچھ, وہ بستر مرگ پر تھیں, کیا کچھ نہیں کہا گیا. اور اب بھی وہ نواز شریف بگوڑا, مفرور, مجرم, اس کے علاوہ تو بات ہی نہیں کرتے عمران خان. تو ظاہر ہے پھر اب جب کہ معاملات ان کے ہاتھ میں ہیں تو وہ عمران خان کو ڈھیل دینے کے لیے تیار نہیں ہیں. لیکن یہ فواد چودھری جب آپ ان کی بھی بڑکیں سنتے ہیں, جب یہ پبلک میں آتے ہیں تو آپ کو پتہ ہے نا یہ کیسی باتیں. اب تو کہتے ہیں ہاں جی یہ جو فوج ہے تو میں تو سمجھتا ہوں کہ فوج کو تو ایسا کوئی کام نہیں کرنا چاہیے, سیاستدانوں کو خود مل بیٹھ کر, پہلے آپ سارا کچھ فوج سے کرواتے تھے, اب فوج الگ ہوئی ہے تو ظاہر ہے آپ نے سیاستدانوں سے بات کرنی ہے تو کریں سیاستدانوں سے بات. جب عمران خان وزیر اعظم تھے وہ تو اپنے مخالف سیاستدانوں سے ہاتھ ملانا دور کی بات, ان کا سلام لینا گوارا نہیں کرتے. وہ کہتے ہیں میں مر جاؤں گا میں ان سے بات نہیں کروں گا. اب بھی ان کی یہی صورتحال ہے. جس دن وہ ان کی گورنمنٹ گئی انہوں نے اسمبلیوں سے, قومی اسمبلی سے استعفیٰ دے دیا, مستعفی ہو گئے. ان کے ارکان اسمبلی باہر بیٹھے ہیں. آج شاہ محمود قریشی کہتے ہیں کہ جی ہمیں کوئی بلائے تو صحیح قومی اسمبلی میں ہم آ جائیں گے, لیکن حکومت سنجیدہ نظر نہیں آتی. جناب حکومت آپ کے کیا آ کے ترلے کرے کہ آؤ جی شاہ جی آؤ تشریف لے کے آؤ. آپ تو جب بھی جائیں گے تو اسی طرح خواجہ آصف کی طرح, خواجہ آصف نہیں تو کوئی اور کہے گا, کوئی شرم ہوتی ہے, کوئی حیا ہوتی ہے. ظاہر ہے جو آپ نے بویا ہے وہ کاٹیں گے. اب اس وقت تو آپ کو یاد ہوگا نا وہ مراد سعید اور اس کی طرح کے جو دیگر جو لوگ ہیں وہ قومی اسمبلی میں کیا کیا تماشے لگاتے تھے. تو اب پھر آپ کو سننا پڑے گا. اگرچہ میں ذاتی طور پر اسمبلی میں اس طرح کی بد زبانی, بد کلامی, غیر پارلیمانی زبان یا حرکات کے خلاف ہوں, لیکن اس سب کی داغ بیل کس نے ڈالی, اس سب کو پروموٹ کس نے کیا؟ پاکستان میں شائستگی کی سیاست بڑی مشکل کے بعد چارٹر آف ڈیموکریسی پر سگنیچرز ہونے کے بعد یہ ہم نے دیکھی کہ شائستگی آئی پولیٹکس میں. لیکن موصوف نے, عمران خان نے آ کے اس کا بیڑا غرق کر دیا. اپنے سیاستدانوں کو, اپنے مخالف سیاستدانوں کو کوئی اس اتنی گندی زبان سے ماضی میں کبھی کسی نے نہیں پکارا. نجی محفلوں میں شاید کرتے ہوں گے, کوئی ایک آدھ بیان دے دیا فلاں کرپشن میں, لیکن جس طرح کی گندی زبان عمران خان نے جلسوں میں استعمال کی اپنے مخالف سیاستدانوں کے لیے, اب اس کو میں آپ یقین کیجئے کہ دہرانا چاہوں بھی تو دہرا نہیں سکتا. اتنی غلیظ زبان انہوں نے استعمال کی ہے اور وہ غلاظت آگے ٹرانسفر ہو چکی ہے نئی نسل میں. تو اب یہ حالت ہے جناب. منتیں ترلے, میں کتنی ویڈیوز کے تم نیلز آپ دیکھیں, میں آپ کو یہی کہہ رہا ہوں کہ جناب اب وہ منتوں ترلوں پر آ چکے ہیں. کبھی فوج کے ترلے, کبھی حکومت کے ترلے, ڈائریکٹلی انڈائریکٹلی, اور اس طرح کی آڈیوز اگر مزید آئیں تو آپ دیکھیے گا کہ یہ بن بلائے قومی اسمبلی میں واپس آئیں گے اور پھر وہاں آ کر یہ ان کا حق ہے بطور ممبر قومی اسمبلی, جتنے بھی ارکان ہیں چاہے اپوزیشن کے ہیں حکومت کے ہیں, وہ وہاں پر آ کے بیٹھیں, اپنے دل کی بھڑاس نکالیں, معاملات وہاں پر طے کریں. سڑکوں پر کچھ نہیں ہونے والا. فی الحال مجھے دیجیے اجازت. خدا حافظ.